अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, फ्रेंड्स एंड सब्सक्राइबर्स। डियर स्टूडेंट्स, आज की इस नई वीडियो के साथ मैं हूं मोहम्मद नवाज वड़ैच, पॉलिटिकल साइंटिस्ट। डियर स्टूडेंट्स, आज हमारा टॉपिक है लिबरलिज़म। तो आज जो है इस टॉपिक के अंदर जो है हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि व्हाट इज़ लिबरलिज़म, और लिबरलिज़म जो है उसके जो मुख्तलिफ पहलू हैं, जैसे पॉलिटिकल लिबरलिज़म है, सोशल लिबरलिज़म है, या इकनॉमिक लिबरलिज़म है, सेकुलर लिबरलिज़म है। तो इसके मुख्तलिफ जो एस्पेक्ट्स हैं उनके ऊपर भी जो है साथ साथ बात होगी, और ये भी हम जानने की कोशिश करेंगे कि लिबरलिज़म का जमहूरियत के साथ क्या ताल्लुक़ है, सेकुलरिज़म के साथ क्या ताल्लुक़ है, और जो सरमायादाराना निज़ाम है इसके साथ लिबरलिज़म का क्या ताल्लुक़ है। आइए इस वीडियो का बाकायदा तौर पर आगाज़ करते हैं। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल पॉलिटिकल साइंस विद नवाज वड़ैच। डियर स्टूडेंट्स, जैसा कि आपको बताया जा चुका है कि हमारा टॉपिक है व्हाट इज़ लिबरलिज़म। तो इस टॉपिक के अंदर जो है हम लिबरलिज़म के ऊपर जो है बात करेंगे, और उसके जो मुख्तलिफ पहलू हैं, लिबरलिज़म की डेफिनेशन क्या है और उसके मुख्तलिफ एस्पेक्ट्स क्या हैं, और कौन कौन से मामले के अंदर जो है लिबरलिज़म पाया जाता है, और लिबरलिज़म का हकीकी मायना क्या है। ये सारी चीज़ें जो हैं इस वीडियो के अंदर जो है शामिल हैं। आप हमारे साथ रहिएगा और देखिए कि व्हाट इज़ द मीनिंग ऑफ लिबरलिज़म। Liberalism is a political and moral philosophy based on the rights of individuals, liberty, consent of the government and equality before the law। तो लिबरलिज़म बेसिकली क्या है? लिबरलिज़म जो है एक पॉलिटिकल थ्योरी है, फ़िलासफ़ी है। इसके अलावा जो है ये इकोनॉमिक पॉलिटिकल के साथ साथ ये मॉरल फ़िलासफ़ी भी है, और इसके साथ जो है डियर स्टूडेंट्स ये इकोनॉमिक जो है वो फ़िलासफ़ी भी है। तो इस लिबरलिज़म जो है इसका तल्लुक़ पॉलिटिकल सिस्टम के साथ है, मॉरल फ़िलासफ़ी के साथ है, और जो इकोनॉमिक जो फील्ड है उसके साथ भी उसका बराह रास्त तल्लुक़ जो है वो बनता है। बेस्ड ऑन द राइट्स ऑफ द इंडिविजुअल्स। तो लिबरलिज़म का बेसिकली तल्लुक़ है वो शहरियों के जो हुकूक़ हैं, जो इंडिविजुअल्स के जो राइट्स हैं, ये लिबरलिज़म जो है उसके ऊपर बेस करता है। लिबर्टी, आज़ादी के ऊपर बात करता है कि शहरियों को जो पॉलिटिकल लिबर्टी है, इकोनॉमिक लिबर्टी है, सोशल लिबर्टी है, सिविल लिबर्टी है, रिलीजियस लिबर्टी है। तो आज़ादी के ऊपर बात करता है शहरियों को कौन कौन से हुकूक़ हासिल हैं, उनके राइट्स क्या हैं, उनकी लिबर्टी क्या है, और कंसेंट ऑफ द गवर्नमेंट। सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि ये लिबरलिज़म जो है ये जिन लोगों के ऊपर हुकूमत की जाती है, ये उनकी रज़ामंदी के ऊपर जो है वो डिपेंड करता है कि जमहूरियत बेसिकली क्या है। जमहूरियत दरअसल एक ऐसा सिस्टम है जिसमें जिन लोगों के ऊपर हुकूमत की जाती है उन लोगों की मर्ज़ी जो है मालूम की जाती है, उन लोगों की कंसेंट ली जाती है, और उनकी कंसेंट के मुताबिक, उनकी राय के मुताबिक, उनकी ओपिनियन के मुताबिक जो है हुकूमत की जाती है। तो लिबरलिज़म भी जो है बेसिकली क्या है? कंसेंट ऑफ द गवर्नमेंट। जिन लोगों के ऊपर हुकूमत की जाती है उनकी राय का एहतराम करना, उनके हुकूक़, उनकी लिबर्टी, उनके राइट्स जो हैं उनको देखना जो है, यही जो है लिबरलिज़म है। एंड इक्वलिटी बिफोर द लॉ। लिबरलिज़म क्या है? कानून की नज़र में तमाम शहरी जो हैं विदाउट एनी डिस्क्रिमिनेशन ऑफ इकोनॉमिक जो है वो एक्टिविटीज़, पॉलिटिकल एक्टिविटीज़, किसी भी किस्म का जो तअस्सुब है, चाहे वो जिन्स की बुनियाद के ऊपर हो, वो जो है वो मुआशियात की बुनियाद के ऊपर हो, तो किसी भी किस्म का जो डिस्क्रिमिनेशन है उससे बालातर होकर जो है ये रियासत के तमाम शहरियों को जो है ये इक्वल राइट्स देने का नाम है, इक्वल लिबर्टी देने का नाम है, ये रूल ऑफ लॉ का नाम है। और इसके अंदर रियासत के जो तमाम शहरी होते हैं उन्हें बिला इम्तियाज़ जो है हर किस्म की जो लिबर्टी है, चाहे वो पॉलिटिकल लिबर्टी हो, चाहे वो इकोनॉमिक लिबर्टी हो, वो मॉरल या सोशल लिबर्टी हो, सिविल लिबर्टी हो, तो लिबरलिज़म जो है वो रियासत के तमाम शहरियों को जो है वो लिबर्टी जो है देता है, उनके तमाम जो हुकूक़ हैं वो उनको जो है मुहैया करता है। तो मुख्तसर तौर पे देख लीजिएगा कि लिबरलिज़म क्या है। लिबरलिज़म इज़ ए पॉलिटिकल एंड मॉरल फ़िलासफ़ी। ये पॉलिटिकल और मॉरल फ़िलासफ़ी है, और इसके साथ साथ जो है ये इकोनॉमिक फ़िलासफ़ी भी है बेस्ड ऑन द राइट्स ऑफ द इंडिविजुअल्स, और इसकी बुनियाद शहरियों के हुकूक़ के ऊपर रखी गई है। और ये सारा जो लिबरलिज़म है बुनियादी तौर पर शहरियों के हुकूक़ जो है उन्हीं की तहफ़्फ़ुज़ का दूसरा नाम है। लिबर्टी से मुराद भी शहरियों के हुकूक़ हैं, कंसेंट ऑफ द गवर्नमेंट, और जिन लोगों के ऊपर हुकूमत की जाती है उनकी मर्ज़ी को ये जो है वो मालूम किया जाता है कि उनकी विल क्या है, कौन लोग उनके ऊपर हुकूमत करेंगे, इस बात का फ़ैसला वो लोग करेंगे जिनके ऊपर हुकूमत की जाती है। ये लिबरलिज़म है। और इसके साथ साथ जो है इक्वलिटी बिफोर द लॉ, और कानून की नज़र में जो है सब लोग बराबर होंगे, चाहे वो वर्कर्स हैं, वो सरमायादार हैं, वो रूलर्स हैं, वो उनका तल्लुक़ जो है वो किसी भी जेंडर के साथ है,
تو وہ مرد ہیں، عورتیں ہیں، جو بھی ان کا جینڈر ہے، تو قانون جو ہے اس کی نظر میں تمام جو سٹیزنس ہوتے ہیں وہ برابر ہوتے ہیں اور کسی قسم کی کوئی بھی ڈسکریمنیشن جو ہے وہ نہیں کی جاتی. تو یہ ہے لبرلزم. آئیے اس کو نیکسٹ اس کی ایک اور ڈیفینیشن دیکھتے ہیں. کلاسیکل لبرلزم از اے پولیٹیکل آئیڈیالوجی اینڈ برانچ آف لبرلزم. تو بیسیکلی جو کلاسیکل لبرلزم ہے یہ لبرلزم کی ہی ایک برانچ ہے اور ڈیٹ ایڈوکیٹس فری مارکیٹ اینڈ لیزیز فیئر اکنامکس. تو یہ جو ہے یہ آزاد معیشت کی بات کرتا ہے اور معاشی سرگرمیوں کے اوپر کسی بھی قسم کی پابندیوں کی عدم موجودگی کی بات کرتا ہے. سول لبرٹیز کی بات کرتا ہے، شہریوں کے جو سول رائٹس ہیں ان کی بات کرتا ہے انڈر دی رول آف لا. اور یہاں بھی جو ہے یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ رول آف لا یعنی قانون کی حکمرانی ہوگی، رول آف لا ہوگا اور ریاست کے تمام شہریوں کے لیے جو ہے یکساں قوانین ہوں گے اور قانون کی نظر میں جو ہے تمام شہری برابر ہوں گے اور کسی بھی شخص کو، کسی طبقے کو، کسی نسل کو، کسی جینڈر کو، کسی ایتھنک گروپ کو جو ہے قانون کے اوپر جو ہے بالادستی حاصل نہیں ہوگی. تو اس طرح جو ہے انڈر دی رول آف لا ود این ایمفیسس آن لمیٹڈ گورنمنٹ. اور جو لبرلزم ہے یا کلاسیکل لبرلزم جو ہے اس میں آپ دیکھیں کہ لمیٹڈ گورنمنٹ کا کنسیپٹ پایا جاتا ہے. یعنی لمیٹڈ گورنمنٹ کا مطلب یہ ہے کہ جو حکومت ہوگی اس کے اختیارات لامحدود نہیں ہوں گے بلکہ وہ محدود اختیارات کے ساتھ ہوگی اور وہ جن لوگوں کے اوپر حکومت کی جا رہی ہے ان لوگوں کی مرضی کے مطابق جو ہے وہ حکومت کریں گے. یعنی وہ یہاں انڈائریکٹلی جو ہے بات جو کی جا رہی ہے وہ ڈیموکریسی کی بات کی جا رہی ہے. ڈیموکریسی کے اندر جو ہے ریاست کا جو نظام ہے وہ آئین کے مطابق چلایا جاتا ہے اور وہاں پہ شہریوں کو جو پولیٹیکل رائٹس حاصل ہوتے ہیں، اکنامک رائٹس حاصل ہوتے ہیں، سول رائٹس حاصل ہوتے ہیں. تو وہاں پہ حکومت جو ہے اس کو لامحدود اختیارات حاصل نہیں ہوتے، وہ لمیٹڈ پاورز کی جو ہے مالک ہوتی ہے. اینڈ اکنامک اینڈ پولیٹیکل فریڈم یہاں پہ جو ہے جو لبرلزم ہے چاہے وہ کلاسیکل لبرلزم ہو یا لبرلزم ہو وہاں پہ اکنامک فریڈم بھی پائی جاتی ہے، لوگوں کو معاشی آزادی حاصل ہوتی ہے، وہ اپنی مرضی کا کاروبار کر سکتے ہیں، وہ پراپرٹی خرید سکتے ہیں، پراپرٹی سیل کر سکتے ہیں اور ان کو پولیٹیکل فریڈم بھی حاصل ہوتی ہے، ان کو سیاسی حقوق بھی حاصل ہوتے ہیں اور وہ پولیٹیکل سسٹم کے اندر جو ہے وہ پارٹیسپیٹ کر سکتے ہیں، وہ الیکشن میں حصہ لے سکتے ہیں، وہ ووٹ کاسٹ کر سکتے ہیں، وہ جو لیجسلیٹو باڈی ہوتی ہے اس کی ممبرس بن سکتے ہیں. تو اس طرح جو ہے جو کلاسیکل لبرلزم ہے وہ بیسیکلی آزاد معیشت کی بات کرتا ہے اور پولیٹیکل اینڈ اکنامک فریڈم کی بھی جو ہے وہ ساتھ ساتھ بات کر رکھا ہے. ڈیئر اسٹوڈنٹس نیکسٹ ہمارے پاس ہے سیلینٹ فیچرز آف لبرلزم. تو یہاں پہ ہم دیکھیں گے کہ جو لبرلزم ہے اس کے بنیادی خصوصیات کیا ہیں، سیلینٹ فیچرز کیا ہیں. نمبر 1 ہے بلیف ان ایکویلٹی. تو جو لبرلزم ہے یہ ایکویلٹی کے اوپر بیس کرتا ہے، یعنی ریاست کے جو تمام شہری ہیں ان کے حقوق جو ہیں، ان کے جو رائٹس ہوں گے وہ یکساں ہوں گے، چاہے ان کا تعلق کسی بھی گروہ کے ساتھ ہے، کسی بھی طبقے کے ساتھ ہے، کسی بھی مذہبی گروہ کے ساتھ ہے. تو وداؤٹ اینی ٹائپ آف ڈسکریمنیشن جو ہے کسی بھی امتیاز کے بغیر جو ہے ریاست کے تمام شہری جو ہیں چاہے ان کا تعلق کسی بھی مذہب کے ساتھ ہو، کسی بھی جینڈر کے ساتھ ہو، کسی بھی جو اکنامک کلاس ہے اس کے ساتھ ہو، ان کے جو پولیٹیکل رائٹس ہوں گے برابر ہوں گے اور ان کے جو اکنامک رائٹس ہیں وہ بھی برابر ہوں گے اور قانون کی نظر میں سب شہری ایکول ہوں گے. کسی کو قانون کی نظر میں دوسرے کے اوپر کسی قسم کی کوئی سپیریٹی جو ہے حاصل نہیں ہوگی. تو بلیو ان ایکویلٹی ہوگا. نمبر 2 لبرٹی آف انڈیویجول. تو انڈیویجول جو ہے جو فرد ہے اس کو آزادی حاصل ہوتی ہے. اس کی آزادی جو ہے اس کے کئی پہلو ہیں. وہ پولیٹیکل لبرٹی اس کو حاصل ہوتی ہے، یعنی وہ پولیٹیکل سسٹم کے اندر پارٹیسپیٹ کر سکتا ہے، وہ اپنا ووٹ کاسٹ کر سکتا ہے، وہ اپنی مرضی کے مطابق جو ہے کسی بھی سیاسی ادارے کی رکنیت حاصل کر سکتا ہے، وہ حکومت کے اوپر جو ہے اپنے خیالات کا اظہار کر سکتا ہے. تو اس کو پولیٹیکل لبرٹی بھی حاصل ہوگی. سپورٹنگ پرائیویٹ پراپرٹی، یہ بہت اہم بات ہے. جو سپورٹنگ پرائیویٹ پراپرٹی ہے، جو لبرلزم ہے یہ جو پرائیویٹ پراپرٹی ہے اس کو سپورٹ کرتا ہے، یعنی یہ کیپٹلزم کو جو ہے سپورٹ کرتا ہے. تو جہاں پہ لبرلزم ہوگا وہاں پہ ڈیموکریسی ہوگی، وہاں پہ ایکویلٹی آف رائٹس ہوگی اور وہاں پہ جو ہے وہ جو کیپٹلزم ہے سرمایہ دارانہ نظام جو ہے وہ پایا جائے گا. یعنی وہاں پہ جو انڈیویجول ہے اس کو پرائیویٹ پراپرٹی رکھنے، پرائیویٹ پراپرٹی کو سیل کرنے کی جو ہے اجازت ہوگی اور اس کے منافع کو اپنی مرضی کے مطابق استعمال کرنے کی بھی اجازت ہوگی. نمبر 4 ہے لمیٹڈ کانسٹیٹیوشنل گورنمنٹ. تو جو لبرلزم ہے اس کا ایک جو 4 نمبر فیچر ہے وہ ہے یہاں پہ کانسٹیٹیوشنل گورنمنٹ ہوگی
اور وہ جو کانسٹیٹیوشنل گورنمنٹ ہوگی وہ لمیٹڈ کانسٹیٹیوشنل گورنمنٹ ہوگی، یعنی اس کے محدود اختیارات ہوں گے اور وہ قانون کے سامنے جواب دہ بھی ہوگی، یعنی وہ قانون سے بالا تر نہیں ہوگی، وہ کانسٹیٹیوشن سے بالا تر نہیں ہوگی بلکہ کانسٹیٹیوشن کے متحد ہوگی۔ وہ کانسٹیٹیوشن کے مطابق جو ہے اس کا انتخاب ہوگا اور کانسٹیٹیوشن کے مطابق جو ہے وہ حکومت کرے گی اور کانسٹیٹیوشن کے مطابق جو ہے وہ تبدیل ہو جائے گی۔ تو لمیٹڈ کانسٹیٹیوشنل گورنمنٹ ہوگی، محدود دستوری حکومت کا قیام اس میں عمل میں لایا جاتا ہے، اور اس کو دوسرے لفظوں میں جو ہے وہ جمہوریت یعنی ڈیموکریسی کہا جائے گا۔ تو جو لبرلزم ہے وہ سپورٹ کرتا ہے کیپٹلزم کو، ایکویلٹی آف رائٹس کو اور لبرٹی آف انڈیویجولس کو، اور پھر کیپٹلزم کو بھی یہ سپورٹ کرتا ہے۔ اور نمبر 5 ہے سپورٹنگ دا ڈیموکریسی، اسی کی میں بات کر رہا تھا، تو یہاں پہ یہ پوائنٹ بھی آ گیا ہے کہ یہ جمہوریت جو ہے، مغربی جو جمہوریت ہے یہ اس کو سپورٹ کرتا ہے۔ جمہوریت کا مطلب یہ ہے کہ یہاں پہ عوام جو ہیں ان کو اپنے سیاسی معاملات کے اندر، سیاسی سرگرمیوں کے اندر، جو پولیٹیکل سسٹم ہے اس کے اندر جو ہے شمولیت کے وسیع مواقع ہوں گے، اور اس بات کا فیصلہ عوام کریں گے، لوگ کریں گے کہ ان کے اوپر حکومت کون کرے گا اور کب تک حکومت کرے گا، اس بات کا فیصلہ بھی عوام کریں گے۔ تو یہاں پہ جو ہے یہ جو لبرلزم ہے اس کے جو فیچرز ہیں دوبارہ دیکھ لیجئے گا، ایکویلٹی آف رائٹس اور پرائیویٹ پراپرٹی یعنی کیپٹلزم، لمیٹڈ کانسٹیٹیوشنل گورنمنٹ اور ڈیموکریسی، تو یہ جو ہیں یہ لبرلزم کے بنیادی فیچرز ہیں۔ اور مزید اس کے کچھ فیچرز ہیں، فری مارکیٹ، آزاد معیشت کی یہ بات کرتا ہے، اس کے علاوہ جو ہے فری ٹریڈ کی بھی بات کرتا ہے، کیپٹلزم یہ بات پہلے ہو چکی ہے، اور نیا پوائنٹ جو ہے وہ ہے سیکولرزم، یعنی جو لبرلزم ہوتا ہے وہ سیکولرزم کے اوپر جو ہے بلیو کرتا ہے۔ سیکولرزم جو ہے وہ ایک ایسا نظام ہے جس میں جو سیاست اور مذہب جو ہے ان کو ایک دوسرے سے الگ الگ کر دیا جاتا ہے، سپریشن بٹوین اسٹیٹ اینڈ ریلیجن۔ تو مذہب جو ہے، ریاست کا جو نظام ہے وہ کسی مذہب کے تابع نہیں ہوتا، اور نہ ہی ریاست کوئی مذہبی کردار ادا کرتی ہے۔ ریاست ایک سیاسی ادارہ ہے، اور ریاست جو ہے وہ سیاسی نوعیت کے معاملات کو ڈیل کرتی ہے، اور مسلط کے تحت یا ریشنل بنیادوں کے اوپر جو ہے قانون سازی کرتی ہے، اقدامات کرتی ہے، اور قانون سازی کرتے وقت یا کوئی بھی فیصلہ کرتے وقت جو ہے وہ مذہب سے جو ہے وہ اپنے آپ کو الگ رکھتی ہے۔ اور یہاں پہ جہاں سیکولرزم ہوتا ہے وہاں پہ جو مذہب ہے، جو ریلیجن ہے، وہ کسی بھی انڈیویجول کا ذاتی معاملہ ہوتا ہے کہ وہ اپنے مذہب کے اوپر عمل کرتا ہے یا نہیں کرتا، اسٹیٹ کو اس بات کے ساتھ کوئی کنسرن نہیں ہوتا۔ تو سیاست یا ریاست جو ہے اس کو مذہب سے الگ رکھا جاتا ہے۔ تو جہاں پہ لبرلزم ہوگا وہاں پہ جو ہے وہ کیپٹلزم بھی پایا جائے گا۔ جینڈر ایکویلٹی ہے، یعنی وداؤٹ اینی ڈسکریمنیشن، جو جینڈر ڈسکریمنیشن ہوتی ہے کہ یہ مرد ہیں یہ عورتیں ہیں، مردوں کے الگ حقوق ہوں گے، عورتوں کے الگ حقوق ہوں گے، یا مرد یہ کام کر سکتے ہیں، عورتیں یہ کام کر سکتی ہیں، تو اس قسم کی کوئی بھی جو ہے ڈسکریمنیشن جو ہے وہ نہیں ہوگی۔ تو میل اور فیمیل جو ہیں، جو دونوں جینڈر ہیں، ان کے رائٹس جو ہیں وہ برابر ہوں گے۔ ان کے اس حوالے سے جو ہے ان کے ساتھ کوئی امتیاز نہیں کیا جائے گا کہ یہ کام جو ہے وہ صرف عورتیں کر سکتی ہیں یا یہ کام صرف مرد کر سکتے ہیں۔ جو ان کے جو پولیٹیکل رائٹس ہوں گے وہ بھی برابر ہوں گے، ان کے جو اکنامک رائٹس ہیں وہ بھی ایکول ہوں گے، اور ان کے جو سوشل رائٹس ہیں، سول رائٹس ہیں، وہ بھی ان کے ایکول ہوں گے۔ تو جو جینڈر ایکویلٹی ہے وہ لبرلزم کا ایک اور جو ہے وہ فیچر ہے۔ اس طرح جو ہے ریشل ایکویلٹی ہے، نسلی جو تعصب ہے اس کا خاتمہ کیا جاتا ہے، اور تمام ریاست کے اندر رہنے والے تمام جو مختلف نسلوں کے جو لوگ ہوتے ہیں ان کے بھی رائٹس برابر ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو ہے انٹرنیشنلزم جو ہے، تو لبرلزم جو ہے یہ بیسیکلی انٹرنیشنلزم کو پروموٹ کرتا ہے۔ یہ پوری دنیا کے اندر جو ہے ایک ایسا معاشرہ قائم کرنا چاہتا ہے جس کی بنیاد جو ہے وہ لبرلزم کے ہو، کیپٹلزم کے اوپر ہو، ڈیموکریسی ہو، اور ایکویلٹی آف رائٹس ہو، اور جینڈر ایکویلٹی ہو۔ تو یہ ساری سیکولرزم ہو، تو یہ بیسیکلی یہ سسٹم جو ہے یہ کسی خاص علاقے کے لیے یا کسی خاص فلسفے کو فالو کرنے والوں کے لیے نہیں ہے، بلکہ دنیا کے تمام ریاستوں کے لیے جو ہے یہ فلسفی جو ہے موجود ہے، اور پوری دنیا کے اندر جو ہے اس فلسفی کو جو ہے وہ پروموٹ کیا جا رہا ہے، اور اس کا مقصد یہ ہے کہ پوری دنیا کا جو نظام ہے وہ ایک جیسا ہو جائے، یعنی تمام ریاستیں جو ہیں وہ لبرلزم کو جو ہے وہ اڈاپٹ کریں، اور دنیا کی تمام ریاستیں جو ہیں وہ اپنے آئین، قوانین، رائٹس، ڈیوٹی جو ہیں وہ ان کا تعین بھی لبرلزم کے جو بنیادی اصول ہیں ان کے مطابق جو ہے ان کا تعین کرے۔
डियर स्टूडेंट्स, नेक्स्ट हमारे पास है सेकुलर लिबरलिज्म। इसके ऊपर थोड़ी सी बात हो गई है। सेकुलर लिबरलिज्म इज़ ए फॉर्म ऑफ लिबरलिज्म इन विच secularist principles and values and sometimes non-religion ethics are specially emphasized. It supports the separation of religion and state. तो जो सेकुलर लिबरलिज्म है यानी लादीन, जिसका आमतौर पे हमारे यहाँ तर्जमा किया जाता है, तो सेकुलर लिबरलिज्म जो है वो क्या है, ये लिबरलिज्म की एक कैटेगरी है, लिबरलिज्म की किस्म है, in which secularist principles and values and sometimes non-religion ethics are specially emphasized. तो जो सेकुलर लिबरलिज्म है इसके अंदर जो है ऐसे जो प्रिंसिपल्स हैं, जो रूल्स हैं, उनको बयान किया जाता है जो लादीन सियासत के ऊपर जो है बिलीव करते हैं, और इसमें रियासत जो है उसको मज़हब से सेपरेट रखा जाता है। सियासत का मज़हब के साथ कोई तल्लुक़ नहीं है और मज़हब का सियासत के साथ कोई तल्लुक़ नहीं है। मज़हब को आपने जो आपके जो मजहबी रहनुमा हैं उनके उसूलों के मुताबिक लेकर चलना है, ये इंडिविजुअल का ज़ाती मामला होगा, और जो स्टेट है उसको रैशनल बेसिस के ऊपर चलाया जाएगा और मसलत के तहत उसको जो है चलाया जाएगा। तो इस तरह जो है इट सपोर्ट्स द सेपरेशन ऑफ रिलीजन एंड स्टेट, ये रियासत और मज़हब के दरमियान अलहदगी के जो है वो सपोर्ट करता है। डियर स्टूडेंट्स, 10 मोस्ट लिबरल कंट्रीज़, वैसे तो दुनिया के अंदर बेशुमार ऐसे मुल्क हैं जहाँ पे लिबरलिज्म पाया जाता है, लेकिन इसके साथ जो है हमने सिर्फ एग्जांपल के तौर पे जो है इसको लिया है कि जैसे नॉर्वे है, नॉर्वे के अंदर लिबरलिज्म है, स्वीडन है, डेनमार्क है। डियर स्टूडेंट, इसमें इजाफी तौर पे मैं बता देना चाहता हूँ, नॉर्वे, स्वीडन और जो डेनमार्क हैं इनको स्कैंडिनेवियन कंट्रीज़ भी कहा जाता है। इसके अलावा जो है फिनलैंड है, स्विट्ज़रलैंड है, ऑस्ट्रेलिया है, USA है, UK है, फ्रांस, स्पेन, आइसलैंड है, न्यूजीलैंड है, कनाडा है, जर्मनी है। तो ये तमाम जो मगरबी मुल्क हैं ख़ास तौर पे, ये सारे के सारे जो हैं ये लिबरलिज्म के ऊपर ही बिलीव करते हैं, और ये अपनी इनकी जो पॉलिटिकल फ़िलासफ़ी है, जो इकोनॉमिक फ़िलासफ़ी है या सोशल है, ये लिबरलिज्म जो रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं या लिबरलिज्म की जो फ़िलासफ़ी है उसके ऊपर ही ये जो है वो इनका पॉलिटिकल सिस्टम जो है, उनका जो माशी निज़ाम है वो इसी के ऊपर कायम है। तो अमेरिका समेत तमाम जो यूरोपियन कंट्रीज़ हैं वो लिबरल ही तस्वर जो है किए जाते हैं और वो लिबरल हैं। नेक्स्ट है द आइडिया ऑफ लिबरलिज्म वाज प्रेजेंटेड बाय इंग्लिश फिलासफर जॉन लॉक, जनरली रिगार्डेड एज द फादर ऑफ द मॉडर्न लिबरलिज्म। तो लिबरलिज्म का जो आइडिया है ये सबसे पहले जो है जॉन लॉक ने जनरेट किया, जो कि एक इंग्लिश फिलासफर है, और उसने सोशल कॉन्ट्रैक्ट भी पेश किया था जिसके अंदर उसने जो है वो बयान किया कि रियासत जो है वो किस तरह वजूद में आई है। और जो जॉन लॉक है वो अपने नज़रियात के अतबार से, अपनी सोच और फ़िक्र के अतबार से जो है वो भी एक लिमिटेड कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट की जो है बात करता है, और इसी नज़रिए की बुनियाद के ऊपर जो है जॉन लॉक को फादर ऑफ द मॉडर्न लिबरलिज्म भी कहा जाता है। जदीद लिबरलिज्म का जो बानी है वो दरअसल जॉन लॉक है, जो कि एक इंग्लिश फ़िलासफ़र है, और उसने अपने जो थ्योरी ऑफ सोशल कॉन्ट्रैक्ट है उसके अंदर उसने इसी लिमिटेड कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट की ही जो है बात की थी। नेक्स्ट हमारे पास है हु इज़ लिबरल पर्सन। ये हमारे यहाँ बात की जाती है कि फ़लाँ शख्स बहुत लिबरल है, लेकिन हमारे यहाँ जो है जब ये बात कही जाती है कि फ़लाँ शख्स बहुत लिबरल है तो उसको आमतौर पे नेगेटिव जो है लिया जाता है, यानी पॉजिटिव नहीं लिया जाता, बल्कि उसको नेगेटिव लिया जाता है। नेगेटिव सेंस के अंदर उसको कहा जाता है कि वो लिबरल है। तो यहाँ पे हम देखते कोशिश करते हैं कि लिबरल पर्सन होता कौन है। ए पर्सन हु बिलीव्स दैट गवर्नमेंट should be active in supporting social and political change. A liberal person is open-minded, generous, टॉलरेंट एंड ब्राइट माइंडेड। तो ये नीचे जो है वो 4-5 खसूसियात जो हैं वो लिबरल पर्सन की जो है दी हुई हैं। जो भी शख्स जो है वो ओपन माइंडेड हो, जेनरस हो, टॉलरेंट हो, उसके अंदर बर्दाश्त हो, रवादारी हो, और वो दूसरों की राइट्स और ड्यूटी को जो है एक्सेप्ट करता हो, और वो ब्राइट माइंडेड हो, यानी रोशन ख्याल हो, तो वो नई नई चीज़ों को जो है एक्सेप्ट करने का जो है वो सलाहियत रखता हो, तो ऐसे शख्स को लिबरल पर्सन कहा जाता है। दोबारा देखिएगा, ये लिबरल पर्सन हु बिलीव्स दैट गवर्नमेंट शुड बी एक्टिव इन सपोर्टिंग सोशल एंड पॉलिटिकल चेंजेस। बहुत पॉजिटिव सी बात है कि ऐसी सोच या ऐसी फ़िक्र कि गवर्नमेंट जो है उसको सोशल, पॉलिटिकल या इकोनॉमिक फील्ड के अंदर जो है ऐसी पॉलिसीज़ बनानी चाहिए जिससे इंडिविजुअल जो है उसके राइट्स और ड्यूटी जो हैं, जो राइट्स उसके हैं
اس کی جو لبرٹی ہے، جو اس کے جو پولیٹیکل رائٹس ہیں، اکنامک رائٹس ہیں، وہ انہینس ہوں، وہ بڑھیں، اس کا دائرہ کار وسیع ہو، اور اس کے نتیجے میں ریاست کا دائرہ کار جو ہے وہ قدرے محدود ہو۔ اے لبرل پرسن از اوپن مائنڈیڈ، لبرل پرسن جو ہے وہ اوپن مائنڈیڈ ہوتا ہے، کھلے ذہن کا مالک ہوتا ہے، وہ جو اس کے جو متضاد نظریات اور سوچ اور فکر ہوتی ہے اس کو بڑے کھلے ذہن کے ساتھ قبول کر لیتا ہے، جنرس ہوتا ہے، وہ ٹالرنٹ ہوتا ہے۔ یہ بہت اہم بات ہے کہ وہ ٹالرنٹ ہوتا ہے، یعنی اس کے اندر رواداری پائی جاتی ہے، برداشت پائی جاتی ہے، وہ چیزوں کو بڑے جو ہے شادہ دلی کے ساتھ جو ہے ایکسیپٹ کرنے والا ہوتا ہے اور برائٹ مائنڈیڈ ہوتا ہے۔ تو ایسا شخص جس کے اندر یہ خصوصیات پائی جاتی ہوں، یعنی وہ اوپن مائنڈیڈ ہو، جنرس ہو، ٹالرنٹ ہو، برائٹ مائنڈیڈ ہو، تو وہ جو ہے وہ ایک لبرل پرسن جو ہے وہ تصور کیا جاتا ہے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہاں پہ اس ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے۔ یہ ایک مختصر سی ویڈیو ہے، امید ہے آپ کو ہماری یہ کاوش جو ہے پسند آئی ہوگی۔ آپ اس ویڈیو کے بارے میں اپنی اوپینین جو ہے وہ ضرور دیجیے گا، آپ کا فیڈ بیک جو ہے وہ ہماری رہنمائی کرتا ہے۔ اللہ حافظ۔